مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رسول الله
Thank you.
het ervaren van vrede door overgave aan God. Profeet Mohammed, vrede zijn met hem, volgens het toonbeeld voor de moslim, zowel man als vrouw, hoe men te leven in overeenstemming met de wil van God. De islam verkondigt de eenheid van Allah en de vrijheid der mensen. Ons geloof kent geen discriminatie van grond van afkomst. En de gelijkheid der mensen. Ons geloof kent geen discriminatie op grond van afkomst, rijkdom, huiskleur, ras of familiebanden. De islam maakt alleen onderscheid naar geloof en ongeloof. De islam is de godsdienst voor een vreedzame, multi-etnische samenleving. اللہ تعالی جل مجدہ کی بارگاہ میں سجدے شکر پیش کرتے ہیں کہ الحمدللہ آج یہ ہمارا مبارک جلوس نہایت ہی پرسکون انداز میں مسجد انوار مدینہ قدیم جماعت سے یہاں مسجد انوار مدینہ تک الحمدللہ نہایت ہی شان و شوکت کے ساتھ پہنچا. پروردگار عالم کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمارے ہر مجھے قدم کو قبول فرمائے اور جلوس محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے تو پھیل گئے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کو محمد عطا فرمائے. ہمارے جلوس کی قیادت مفتی برطانیہ حضرت علامہ مولانا محمد مفتی یونس قادری صاحب دامت القرآن مفتی اور ترجمان سنت خطیب العصر حضرت علامہ مولانا قاری دوبارہ صاحب قبلہ ایڈیٹر ندائے رسولت لاہور فرما رہے تھے. رات اتنے دور چلنے کے باوجود بھی اپنی تمام تر نشاط کا ثبوت دیتے ہوئے نعرہ تکبیر و رسالت کے کلمات کو بلند فرمایا. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن عید میلاد النبی، جشن عید میلاد النبی، مسجد انوار مدینہ، مسجد انوار مدینہ، مسجد طیبہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ غوثیت. De organisatie wil ik hartelijk bedanken, de politie, de gemeente, de medewerking van de gemeente wil ik ook hartelijk bedanken voor de goede afloop van deze optocht. Ik wil de gasten uit Amsterdam ook bedanken omdat zij deze optocht verkeerd hebben. Ik wil dus nu vragen omdat wij na een pauze van een halve minuut bij elkaar kunnen zijn, opdat wij de optocht kunnen afsluiten. Wij krijgen straks een tijd voor pauze, maar laten wij de optocht afsluiten. Mijn verzoek is dat wij bij elkaar zijn en nog als laatste gebed presenteren. جو ترستے تھے دو
بشر مل گیا آمنا بھی کو نور نظر مل گیا ہم غریبوں کو مشکل کشا مل گیا آمنا بھی کو نور نظر مل گیا ہم غریبوں کو مشکل کشا مل گیا بارہویں کو ربی کی بوقت سحر فرش والوں کو نور خدا مل گیا جو ترستے تھے دو بوند کے واسطے ان کو دریا Allah.
بندی چاؤں کو سلام یا رسول اللہ تیرے در کی فضاؤں کو سلام اور والہانہ جو طواف روضہ اقدس کرے صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں نظرانہ قدر پیش کرنے کے لیے سرکار کی
قیامت کا جلوس نکال کر مدینے والوں کی سنت ادا کرتے رہیں اور اس سنت پر عمل کر کے ہمیں دنیا اور آخرت کی کامیابیاں عطا فرمائیں۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ مولا کریم، یہ بھارے جو آج ہم دیکھ رہے ہیں، قائد اہل سنت حضرت علامہ مولانا شاہ محمد نورانی صاحب کا لگایا ہوا پودا ہے، اے اللہ ان کی عمر میں برکتیں عطا فرمائیں، ان کے فیضان کو وسیل فرمائیں، اے اللہ ان کی نورانیت سے ہمیں مالا مال فرما دے، اے اللہ ان کی دعاؤں سے ہمیں کامیابیاں نصیب فرما دے، اے اللہ ان کی توجہ سے ہمارے بگڑے ہوئے کاموں کو بنا دے، یا اللہ ہماری تمام مشکلاتوں کو آسان فرما دے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا حضرات محترم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں بھائی کے صدر انوار مدینہ کی آپ تمام حضرات کو شکریہ ادا کر رہا ہوں، یہ جلوس جو ہے کامیاب ہوا انشاءاللہ، اور جہاں جہاں بھی جلوس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں نکلے گی وہ ہمیشہ کامیاب ہی رہے گی۔ ابھی تک کوئی ایسا جلوس نہیں ہوا ہے تو کامیاب نہ ہو سکا، اور میں وعدہ کرتا ہوں اگر اللہ تعالی زندگی برقرار رکھے گی تو اگلے سال اور شان اور شوکت سے یہ جلوس نکالی جائے گی، اور شہروں میں دعوت دی جائے گی کہ جلوس اس کی تگنا چوگنا بڑھ جائے گی۔ انشاءاللہ آپ حضرات سے گزارش ہے کہ آپ تمام حضرات دعا کرتے رہیں، اور یہ بھی دعا کریں کہ یہ مسجد جو آپ کے سامنے ابھی تھوڑی سی کام باقی ہے، اللہ تعالیٰ اسے بھی ہمیں توفیق دے، آپ لوگوں کو توفیق دے کہ ہم اس کو بنا کر کے مکمل کر دیں، پھر اگلے سال جب یہاں آئے تو پھر یہ زمین جو ہے یہ شانتی نہ رہے، یہ ریت نہ رہے، بلکہ یہ ایل سے بنا ہوا رہے گا۔ یہ جو امراض سنگھ ہے صدق الله۔
ہیں قرآن کریم اور سنت نبی کی تلاوت کر کے اب میں جناب مختار احمد صاحب سے گزارش کروں گا کہ ہمارے اسلام کے اولاد خدا ہیں الله عليك يا Amen.
محمد محمد بيت ليك لو جاي لو
جزاك الله. کہ ہم نے ان سڑکوں پہ اللہ کے رسول صلی
یہ خدا رسول کی توفیق سے اس کے علاوہ ممکن نہیں ہے. دل میں کتنے مدبخت ہیں جو فارغ ہونے کے باوجود گھر میں سوئے ہیں, اپنے کاموں میں مصروف ہیں, چھٹی ہونے کے باوجود نہیں آئے, اور کتنے خوش نصیب ہیں کہ اکثر ٹائم سے یہاں ہیں اور دور دراز شہر سے خود کو جواب کے دور دراز کے شہر سے ہماری مائیں بہنیں چل کے یہ علاج کے جلوس میں خوشی میں شامل ہو گئی ہیں. اور بہت سارے ایسے ہیں جو یہاں ہوتے ہوتے نہیں آ سکے. یہ فلسفہ سمجھنے کے لیے وہ شعر جو میں سنایا کرتا ہوں آپ کو کہ آتے ہیں وہی دن کو سرکار بلاتے ہیں, آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں. سبحان اللہ, ہمارا عقیدہ یہی ہے کہ جن کو سرکار توفیق عطا فرماتے ہیں وہی آ سکتے ہیں, دوسرے نہیں آ سکتے. وہ اپنے اپنے کاموں میں مصروف ہیں, کوئی نہ کوئی کام پڑ جاتا ہے ایسے موقع پہ. اللہ رب العالمین آپ اس محبت کو قائم رکھے. ویسے میں بہت متاثر ہوں اور بہت تذکیہ کے لیے بات کہ آپ میں سے علی یونس صاحب کی قیادت میں بہت سارے حضرات بڑی Oh.
مسجد اقصا کے لیے ان کی دعوت کے وقت کعبے میں بھی سلطان کا جھنڈا مسجد اقصا کے لیے اور اللہ کے عرش کے بھی سلطان کا جھنڈا لگاؤں گا. تو یہ نرم سجدے میں
Now you
Oh!
دنیا کی گوشے گوشے میں موجود
موجود ہیں اور اللہ کے پیارے پیر صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے عظمتوں کا چرچا یوں ہی ہوتا رہے گا. اللہ تعالیٰ بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی عقیدتوں کے حکم ہماری اور آپ کی شمار عقیدتوں کو قبول کروا کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سعادت کا سعادت صلی اللہ علیہ وسلم کا عبادت مہینہ یاد دنیا کے گوشے گوشے اور دنیا کے چکن چکن کائنات کے کنارے کنارے کائنات کے درشے اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت با سعادت کا جشن ہر شکیلا مسلمان مارا اور اپنی عقیدتوں کے اظہار کے طور پر یہ ثابت کر رہا ہے کہ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہمارے دلوں میں جاگ گئی. میرے محترم بزرگوں اور عفت نام نہ ہوگئے ان شاء اللہ ایسا رہے گا کہ دنیا کے گوشے گوشے سے آواز آئے گی کہ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پروردگار عالم جو ماں حسن نام ہے الا احمد العالمین کا تولا اور تاج بنایا ہے اس کی رحمتوں کا حل کوئی دوں گا اور اس کی عظمتوں کا حل کوئی چرچا کر رہا ہے. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ہم اور آپ دعا کریں گے ہم بھی دیکھیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت پر چرچا ہر چار سو ہو اور دور سے اتوار صلی اللہ علیہ وسلم کے علاقے میں مسالوں کا جشن حج پہ منایا جائے. میں نے تبر کے طور پر قرآن حمید قرآن حمید کی اس آیت کریمہ کا تلاوت کا شرف حاصل کیا ہے جس کو آپ ہمیشہ پڑھتے رہتے ہیں اور سنتے رہتے ہیں اور آپ جیسے بہت سارے افراد بہت سارے لوگوں کو یہ آیت مبارکہ یاد ہوگی کہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے انا اعطیناک الکوثر بے شک ہم نے تجھے کوثر عطا فرمایا. سورہ کوثر کی یہ پہلی آیت اگر آپ اس پر خیال بنائیں توجہ دیں تو خدا کی قسم حضرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنے گوشے اور اپنے جلوے اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمتیں اس عظمتوں کے خیر آج ہم اس بات کے قائل ہوتے کہ اللہ کے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی نظیر نہیں اور آپ کو کوئی نصیب نہیں. انا اعطیناک الکوثر بے شک ہم نے آپ کو کوثر عطا کیا. دو ایک باتیں ہیں بطور خاص سے کروں گا. اس آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کو کیا تو سب سے پہلے آپ آیت کریمہ کے لفظ پر غور کریں. پہلا لفظ ہے انا بے شک. اگر اس کے لیے گفتگو کی جائے تو بہت لمبی گفتگو ہوگی. اور دوسرا لفظ ہے اعطیناک. عطا کر دیا ہم نے تجھ کو الکوثر. چار چیزیں انا ہم نے کہے ہم کہتے ہیں کہ ہم نے آپ کو یہ چیز عطا کی. قرآن نے اس کو عطا کیا. عطا کا معنی یہ ہوتا ہے دینا کسی چیز کو دینا. لیکن آتینا میں سورہ کوثر میں آتینا کا جو لفظ استعمال کیا گیا ہے عطا اس کا کچھ اور مطلب دینے کا دو مطلب ہوتا ہے. قرآن مجید قرآن حمید کو آپ پڑھ رہے ہیں تو مختلف جگہوں میں اللہ تعالیٰ نے اس قرآن سے کئی لفظوں کو استعمال کیا. ایک تو ہے ایتا وآت الیتیم حقہ. یتیموں کے حق کو دو. یہاں بھی عطا کرنے کے معنی لیکن یہاں عطا اور دینے کا کچھ اور معنی. انا اعطیناک الکوثر کے عطا کرنے دینے کا کچھ اور معنی. وہاں کیا معنی؟ عطا کرنے کا مفہوم یہ ہوتا ہے کہ کسی چیز کو دے کر کے اس چیز کا مالک بنا دینا. دینے کے
کوئی نہیں ہے کہ جس کو کوئی چیز دی جائے اس کو مالک بنا دیا جائے، لیکن لفظ عطا نے لغت کے اعتبار سے یہ معنی اس کی قسمت ہے، یہ معنی اس کی قبیلہ ہے کہ جس چیز کو دیا جائے، جس کے سپرد کیا جائے اس کو مالک بھی بنا دیا جائے۔ تو آیت کریمہ کا ترجمہ آپ یوں کر سکتے ہیں کہ بے شک ہم نے محبوب آپ کو کوثر عطا کیا اور کوثر کا مالک بھی بنا، صرف آپ کو دیا نہیں ہے لیکن دینے کے ساتھ ساتھ آپ کو اس کا مالک بھی بنا دیا۔ اور اس لیے کہ اے محبوب ہم نے جو آپ کو عطا کیا ہے مالک اس لیے بنا دیا ہے کہ اب مالک بنا دینے کے بعد محبوب آپ محتاج نہیں ہیں، جب کسی کو دینا ہو تو آپ کو میری طرف نہیں دیکھنا ہے بلکہ جس کو جس کے لیے جب چاہے آپ جس کے لیے جب چاہے آپ اس کو عطا کر سکتے ہیں۔ اب دینے کے لیے ہے میری بارگاہ میں دوبارہ پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے، اس لیے محبوب ہم نے آپ کو دے کر کے اس کا مالک بھی بنا دیا۔ چنانچہ اس سلسلے میں اللہ کی رائے بھی سید دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ارشاد فرمایا اس حدیث پاک کے اعتماد پر ہم اور آپ غور کریں اور ہمارے یہاں کچھ بارگاہ کے حاضری ہیں تو ہم کو پتہ چلے گا کہ اللہ کی پیارے حبیب سے کہ دو عالم کو جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شان فرماتے ہیں بے شک میں ہی صرف تقسیم کرتا ہوں، اور اللہ بیٹھے ہیں ان کی بارگاہ میں آپ پوچھیں ان کی بارگاہ سے آپ کو یہی جواب ملے گا کہ اس حدیث پاک کا یہی ترجمہ ہے کہ اللہ کی پیارے حبیب نے ارشاد کہ حضور کے علاوہ اب دنیا میں کوئی تقسیم کرنے والا نہیں ہے، جس کو جو کچھ ملتا ہے وہ حضور کی بارگاہ سے ملتا ہے اور حضور ہی تقسیم کرنے والے ہیں، پیارے حبیب ہی بانٹنے والے ہیں، پیارے حبیب ہی کے لیے سے، پیارے حبیب ہی عطا کرنے سے جس کو جو کچھ ملتا ہے وہ ملتا ہے۔ اگر کوئی گئے حبیب کو چھوڑ کر کے کسی چیز کو لینا چاہے کسی چیز کو مانگنا چاہے تو اس کو نہیں مل سکتا، اس لیے پروردگار نے آپ کے پاس اپنے محبوب کو عطا بنایا ہے اور لیکن جب تقسیم کرنے کی بات آئی تو حضور نے یہ نہیں کہا کہ میں فلاں کو تقسیم کرتا،
فرماتے ہیں اور وہاں فرماتے ہیں اور آدمی کے در دولت سے ہر ایک چیز ملتی. اللہ ایک طرف کو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا اللہ اور دوسری طرف اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو کہا کہ اس کو میں نے تمام نعمتوں کو اپنے محبوب کو دے دیا ہے اب میرے محبوب کی بارگاہ میں جاؤ. مرکزی نائب
اور اسلام مشن کی خدمت میں گزارش ہے کہ حضرت انتقال حالت سے سراغ فرمائیں اور حضرت پر استقبال نہ کریں آباد کرنے کا منصوبہ بنا لیا ہوگا
اور وہ منصوبہ وقت ہی کم ہے اور میں چاہتا ہوں کہ بڑی توجہ کے ساتھ بات ہو اور ہم بڑی محبت سے سنیں کیونکہ سرکار کی نظر کرم کی ہم طلب کیے ہوئے بیٹھے دور کی نظر کرم کی انتظار میں بیٹھے ہوئے کب کرم ہو جائے فیضان حضور کی بارگاہ کی بات چھڑ دی میں اس وقت سے لے کے سوچ رہا ہوں کیا توجہ ہے کیا کرم ہے کیا آواز دے گی حضور کو متوجہ کر دیا کس انداز سے یہ وہ انداز ہے جو ہماری اور آپ کے سمجھ سے والا لیکن ایک اہل دل نے آپ کی طرف سے بات کو حضور کی بارگاہ میں پیش کر کے سرکار کو متوجہ کر دیا ہے تو ہم بھی ذرا توجہ سے سن رہے ہیں اس جگہ میں انتظار کی ہوگی اور ادھر نبی ہمارے پیارے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی بات ہوا کہ ابراہیم علیہ السلام کا بیت اللہ بنا رہے ہیں چھوٹے ہتھوڑے سے ان کو کاٹ کاٹ کر کے ٹھیک کر رہے تھے وہ سنگ ریزے چھوٹے چھوٹے پتھرے چھوٹی چھوٹی وہ سنگ خلیل اللہ علیہ السلام والسلام کے ہاتھ میں سے اس پتھر میں سے اوڑ کر کے دنیا کے کونے کونے میں پہنچ رہے تھے دنیا کے کونے کونے میں پہنچ رہے خلیل خلیل اللہ بنا رہی ہے بیت اللہ اور اس کے اندر چونا پتھر لانے والے خلیل اللہ گھر بن رہا ہے بیت اللہ ابراہیم علیہ السلام پتھر گھر ہے چٹکاری کوئی اس میں سے سنگ ریزا ہوگا اس جگہ کی دعا قبول ہونے کے لیے وہ سنگ ریزا یہاں آگے بڑھ گیا جب وہ یہاں آیا ہمارے پیارے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ابراہیم علیہ السلام کے ہاتھ مبارک سے جو کنکری وہاں جا کے پڑی قیامت قائم ہونے سے پہلے پہلے جس کی نسبت ہو گئی کعبۃ اللہ سے میرے رسول نے بشارت دے دی کہ مسجد بنے گی مسجد آپ نے بنانا شروع کر دی اور بعد اس کا بڑھ گیا ہمارے مدینے کا مدینے کے نور انوار مدینہ نور جمع ہے انوار انوار مدینہ سرکار نے کیونکہ بشارت سنائی سنگریزا آ گیا کعبۃ اللہ سے اور آپ لے گئے ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کے جگہ نے دعا مانگ لی اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوگی اور اس جگہ آپ رات کو اللہ نے بھیجا کہاں کہاں سے بھیجا حاجی مجنون صاحب کو سورینام سے بھیجا آپ رات بھی آئے کوئی کہیں سے آیا کوئی کہیں سے آیا لوگوں یا سنگریزا پڑا ہوا ہے کعبۃ اللہ کی نشانی پڑی ہوئی ہے جا کے یہاں انوار مدینہ نام کی مسجد بناؤ لیکن آپ نہیں بنا سکے تھے آپ اکٹھے نہیں ہو رہے تھے پھر اللہ نے میرے علیم قائد کو بھیجا قائد علیہ سنت امام انقلاب حضرت علامہ نورانی میاں کی ولادت مبارک آپ کو اللہ کے حکم فرمائے کہ جاؤ
اور حضور کا ارشاد لے کر کے جاؤ، حضور کی امتیوں سے کہو کہ اکٹھے ہو جاؤ، یہاں مسجد بنا لو، یہ مسجد بنا لو گے تمہاری نجات ہو جائے گی، بخشش ہو جائے گی، تمہاری اولادیں پرانے نہیں پڑیں گی اور تم سماتی ہو جاؤ
قبیلہ بنی نجار کی اور قبیلہ بنی نجار کا سرکار کے ساتھ بھی تعلق ہے، دونوں کا تبعیلی رشتہ قبیلہ بنی نجار سے۔ حضرت عبدالمطلب اس میں اگر جو بھی دو دین کے مطابق آج شامل کر لو گے
میرا یقین میرا ایمان یہ کہہ رہا ہے کہ میں آپ کو اس مسجد کے اندر شامل کروں اور آپ اس بابرکت محل میں آج دیں گے تو اس محل کی برکت سے حضور آپ کے دینے پر گواہ ہو جائیں گے اس مسجد کے لیے تعلق کرنا میں چاہتا ہوں آپ دیں اس مسجد کے کسی نے مجھے نہیں کہا میں اپنے گھر کے درخواست ہوں یہ مسجد کے لیے تاکہ میرے محبوب اس مسجد کے دینے میں آپ کے گواہ ہو جائیں یہ مسجد کے اندر ہم دے رہے کسی نے مجھ سے نہیں کہا میں جو کہہ رہا ہوں کہ میرے قائد کی امانت ہے اور میرے رسول کی امانت میرے قائد کی امانت ہے جب میرا قائد کسی معاملے میں تعاون کے لیے اپیل کرتا ہے تو میں اپنے جیب سے بھی نکلتا ہوں ان کا ہم کیا میلاد مصطفیٰ کے موقع پر آپ کا حصہ شامل ہو جائے تاکہ وہ حصہ شامل ہونے کے ساتھ ساتھ حضور نبی پاک علیہ السلام میری میلاد کے موقع پر میری میلاد کے جلوس پر یہ بے شک آپ کا پہلا جلوس ہے لیکن ان شاء اللہ یہ جلوس آپ کیا مسائل کرتا رہے گا ہر سال ملے گا اور ہر سال بھرپور طریقے سے کرتا رہے گا اس لیے جہاں یہ خود پیک کر کے بیٹھیں گی وہیں میرا نکلنا ہوگا
چلتی رہی چلتی رہی جن کے گھروں میں خوشیاں مچی ہوئی تھی سرکار کو پتا تھا سرکار کی جانور پر بھی سوچ بھی اور سوالوں کو بھی پتا تھا وہ چلتی رہی چلتی چلتی جا کے اس مقام پر پہنچی جہاں حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گھر تھا حضرت ابو ایوب انصاری اپنے مقام کی چھت پر جو ہمارے پروردگار موجود ہیں بیٹھے ہوئے رو رہے ہیں کسی نے جا کر کے دیکھا کہ اتنی سرکار کی بیٹھ گئی سرکار اٹھنی پر ہے اے ابو ایوب انصاری آپ انتظار کس بات کا کر رہے ہو سرکار تمہارے دروازے پر آئے تو اٹھنی بیٹھ گئی ہے کرو سرکار کو مقبول کرو سرکار کا استقبال کرو حضرت ابو ایوب انصاری رو رہے ہیں پریشان ہیں کہ اللہ آج میرے پاس بھی کچھ کھانا پکانے کے لیے سامان ہوتا میں اپنے گھر میں بھی خوشی کا کھانا پکاتا اور میں بھی آئے معروف کی دعوت کرتا لیکن میں غریب ہوں میرے پاس کچھ نہیں ہے اس لیے رو رہے ہیں لیکن جب پتا چلا مجھے سرکار کی میرے بتانے پر آئے بیٹھتی ہے تو فوراً اوپر سے آئے اور آ کر کے سلام کر دیا سرکار نیچے اٹھے اٹھنے پر سے اور اٹھنے کے رکاب میں سے دوسرا آپ کی رکاب میں تھا تو فرمایا ابو ایوب آپ کے پاس میرے یمن کے بادشاہ تبا کا خط ہے وہ امانت میری مجھے دو تبا اگر ہم یعنی جو بادشاہ تھا یمن کا اس نے 1000 سال میں سرکار نے دیجیے مکان بنایا تھا اور وہ سرکار پر ایمان بھی لایا تھا 1000 سال میں تو اس نے خط لکھا تھا کہ حضور اگر میرے ان کی نہیں تو میں آپ پر ایمان اور ان کے لیے
Het eerste
And
Sir, take your force and keep on.
Thank you.
Yeah.
محفل ملاد پاک اور حضور سے ملاد پاک کی برکت سے ہم سب کی حاضری کو قبول کرنا اے اللہ محفل ملاد النبی اور حضور سے ملاد النبی کی برکت سے ہم تمام مسلمانوں کے پچھلے گناہوں کو معاف کرنا آمین تمام گناہوں سے بچنے کی ہمیں توفیق عطا فرما مسلمان معذور بچے بوڑھے بیمار ہیں اللہ تمام بیمار کو شفا کامل عطا فرما آمین مسلمان پریشان حال ہیں مسجد کے لیے مسلم دیے ہیں اللہ جب تک ان مسلموں پر سجدے ہوتے رہے اللہ ان سجدوں کی برکت سے مسلموں مسلم جب تک یہ مسجد قائم رہے جب تک یہ مسلم قائم رہے ان پر سجدے ہوتے رہے اللہ ان کی برکتوں اور ان کے نور سے ان کی قبروں کو منور فرما دے اللہ کی عمر میں برکت عطا فرما دے ان کی اعتراضی قبروں کی عمر کو دراز فرما دے اللہ تعالیٰ اس کی طرف سے یہ عقیدہ قبول فرمائے اس کی زندگی میں برکت عطا فرمائے ہر قسم کی زمینی آسمانی آبادوں کو ریاض سے محفوظ فرمائے تعمیر کرنے میں تعاون کر کے سکنے دل ہمیں دینار حصہ دیا اے اللہ تمام کیس کو قبول فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاد پاک کی برکت سے ان کی حاضری کو قبول فرمایا ان کے لیے اے اللہ ہماری وہ مائیں بہنیں جو پریشان حال ہیں اور عالم کی برکت کی وجہ سے اے اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرما ان کی اولاد کو نیک اور فرما بنا یا رب العالمین تو مسلمان کی اولاد کو نیک اور صالح اولاد عطا فرما جن کی اولادیں ہیں اور نافرمان ہیں ملاد رسول کی برکت سے ان کی اولادوں کو فرما بردار بنا دے یا اللہ جو ماں باپ کا ادب احترام نہیں کرتے ان کو ماں باپ کا احترام کرنے کی توفیق عطا فرما یا رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کی اس محفل پاک کی برکت سے اللہ کو قبول فرما سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا ہم سب کو یہ ملاد مبارک یہ ملاد مبارک مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کل